औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्लास 8 सब्जेक्ट उर्दू, मौजू चंद खलाबाज ख़वातीन, सफ़ा नंबर 75 यानी 75। आज का ये जो हमारा मौजू है चंद खलाबाज ख़वातीन। ख़वातीन ये खातून की जमा है, खातून औरत को कहते हैं, ख़वातीन यानी बहुत सारी औरतें। आज हम उन औरतों के बारे में पढ़ना है जिन्होंने अपना कदम खला में रखा। खला उस जगह को कहते हैं जो खाली हो, जो इस लिहाज से खाली हो जहाँ पर ज़िंदगी के आसार न हों। तो इन्हीं कुछ मर्द हजरात के साथ साथ औरतों ने भी ये कारनामा अंजाम दिया है। तो इन्हीं औरतों के बारे में आज हम ये सबक पढ़ने जा रहे हैं। चंद खलाबाज ख़वातीन। चांद पर कदम रखने के बाद इंसान ने खलाओं में भी परवाज़ शुरू कर दी है। यानी सबसे पहले एक वक़्त था कि जब इंसान चांद पर पहुंचा, उसने अपना कदम चांद पर रखा और चांद पर कदम रखने के बाद इंसान ने अब अपनी परवाज़ के माना है उड़ना। अब उसने अपनी उड़ान कहाँ पर रखी है। अब ये किसके बारे में सोचने लगा? खला के बारे में, कि मैं अब खला पर भी कैसे पहुँच पाऊँ। खला पर जाने के लिए उसने ये अब मंसूबा बनाया। इसलिए ये इंसानी तरक्की का एक अहम कदम है। यानी इंसान ने इस दुनिया में जो तरक्की की है, इस तरक्की का एक बहुत बड़ा कदम ये भी है कि अब इंसान तरक्की करते करते चाँद के बाद खला में भी अपना कदम रखने को तैयार है। दपान इंसान हसे वो जून पे खोती, तो जून पे खसन पत हसे सोन ब्याख अख दपान बह कर ब्याख अख उड़ान, बह कर वुडो बह कर वुडो कोत बह गहा खलास मज। खला सह जाय येत न जिंदगी हंद आसार यह खाली हिस्सा यथ कायनातुक। तो हम दपान यह काम यह हसा इंसानन यीचा तरक्की कर दुनियास मज। अम तरक्की हुंद अहम तो बोड़ कदम यह कि इंसान लोग वो खलास मज गसने। हम कायनात के एक छोटे से सयारे यानी ज़मीन पर रहते हैं। ये जो कायनात है इसके मुख्तलिफ सियारे हैं। तो इन सियारों में से एक सियारा हमारी ज़मीन भी है। ये ज़मीन जो है ये इन सियारों में छोटी है। हमारी ज़मीन की तरह फ़िज़ा में हमारी ज़मीन की सतह फ़िज़ा से ज़्यादा बुलंद नहीं है। ये जो हमारी ज़मीन है इसकी सतह फ़िज़ा माहौल जो है इससे ज़्यादा बुलंद नहीं है। बुलंद के माने ऊंचा, ये ज़्यादा ऊंचाई पर वाक़ा नहीं है। 60 किलोमीटर तक तो खासी हवा है। हम देखते हैं कि हमारी ज़मीन से ऊपर जब हम जाएंगे तो 60 किलोमीटर तक हवा है। ये पन्ने ज़मीन पे हूर खसान 60 किलोमीटर तक हवा, लेकिन तकरीबन 300 किलोमीटर के बाद इसकी हदूद ख़त्म हो जाती हैं। फिर हम आगे जाएंगे 300 किलोमीटर पर जब हम पहुंच जाएंगे तो इसकी हदें ख़त्म हो जाती हैं। यानी अब बतदरीज दर्जा बदर्जा इसकी हद ख़त्म हो जाती है। यानी अब 300 किलोमीटर तक पहुँचते पहुँचते ये जो ये हवा का ये निज़ाम है ये ख़त्म हो जाता है। इससे आगे एक बेकिनार सुनसान कायनात है। फिर हम इससे आगे जाएंगे यानी 300 किलोमीटर से आगे जब जाएंगे तो ये एक सुनसान जगह है, वहशतनाक जगह है जहाँ कोई नहीं है। यानी जहाँ ज़िंदगी के आसार नहीं है, न कोई इसका किनारा है, न कोई इसकी हद है। ये तो बिल्कुल लामहदूद एक ऐसी जगह है जो सुनसान है, वहशतनाक है, जहाँ आवाज़
وہاں آواز بھی نہیں ہے، ہوا بھی نہیں ہے، پانی بھی نہیں ہے، روشنی کچھ بھی نہیں ہے. یہی خلا کہلاتا ہے. جو وہ ہم نے اب یہ سمجھ میں آیا کہ خلا کسے کہتے ہیں. زمین کی حد سے جب ہم اوپر 300 کلومیٹر تک جائیں گے تو ہمیں ایک ایسی جگہ ملتی ہے جہاں کچھ نہیں ہے، آواز بھی نہیں ہے، ہوا بھی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، روشنی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اسی کو خلا کہتے ہیں. خلا اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں کچھ بھی نہیں ہے، نہ پانی ہے، نہ ہوا ہے، نہ روشنی ہے، کچھ بھی نہیں ہے. دپان یُس یہ خلا چھِ یہِ ہسا چھِ اکھ سُنسان جاے، اکھ وٲران جاے. ییٚتہِ نہٕ کانٛہہ چیٖزٕے چھِ، نہ چھِ اَتہِ ہوا، نہ چھِ اَتہِ آب، نہ چھِ اَتہِ روشنی، نہ چھِ کُنہِ قٕسمٕچ آواز. أتھۍ چھِ وَنان خلا. تہٕ اوٗرۍ اوس یَژھان یہِ اِنسان کھسُن. اسی جو یہ سنسان جگہ ہے، بے کنار سنسان جگہ جو ہے، کائنات کا جو حصہ ہے، وہاں ہی انسان نے اپنا قدم رکھنے کی اب کوشش کی. خلائی پرواز کی ابتدا روس نے کی تھی. یہ جو خلا میں جانے کی جو ابتدا یعنی شروع کیا ہے، سب سے پہلے یہ کام کس نے شروع کیا؟ سب سے پہلے یہ کام روس نے شروع کیا. اس نے 4 اکتوبر 1957 کو اپنا خلائی جہاز سپوتنک اول خلا میں بھیجا. اس نے 1957 میں اپنا ایک خلائی جہاز، جس خلائی جہاز کا نام سپوتنک اول رکھا گیا، اسی کو اس نے خلا میں بھیجا. کس نے بھیجا؟ روس نے بھیجا. یعنی سب سے پہلے روس نے اپنا خلائی جہاز ہوا میں بھیجا. اور وقت کیا تھا؟ 4 اکتوبر 1957 کو اس نے یہ اپنا پہلا خلائی جہاز ہوا میں بھیجا. اس کامیابی کے بعد اس سے انسانوں کو خلا میں بھیجنے کا خیال آیا. اب اس نے سوچا کہ اب صرف جہاز ہی نہیں بلکہ اب ہم اس جہاز کے ذریعے انسانوں کو بھی خلا میں بھیجیں گے. چنانچہ روس نے اسی اپنے دوسرے خلائی جہاز سپوتنک دوم کے ذریعے لائکا نام کی ایک کتیا کو خلا میں بھیجا. جب اس نے پہلا جہاز جو خلائی جہاز اس نے بھیجا، جب وہ کامیاب رہا اس کا وہ تجربہ، تو اس نے اسی سال دوسرا ایک جہاز بھیجنے کی کوشش کی. اور دوسرا جہاز جس کا نام رکھا گیا سپوتنک دوم. پہلے کا نام تھا پہلے خلائی جہاز کا نام سپوتنک اول تھا اور دوسرے خلائی جہاز کا نام سپوتنک دوم ہے. یہی اس نے اب خلا میں بھیجا. اور اس کے ذریعے اس نے خلا میں صرف ٹیسٹ کے لیے ایک کتیا بھی بھیجی. یعنی اب اس نے جہاز ہی نہیں بلکہ اس نے اب جہاز میں جاندار کو بھی بھیجا، ایک کتیا. اس کے بعد امریکہ نے باری باری سے 2 کتے اور 2 بندر بھیجے. روس کے بعد امریکہ نے بھی اپنا خلائی جہاز بھیجا. اس نے اس خلائی جہاز میں 2 بندر اور 2 کتے بھیجے. یہ دراصل انسان کی خلا میں بھیجنے کی تیاری تھی. ان جانداروں کو بھیجنے کا مقصد کیا تھا؟ یہ صرف ایک تیاری تھی. ہم دیکھیں گے کہ ہم اگر جانداروں کو ادھر بھیجیں گے کیا وہ زندہ بچ جائیں گے. سب سے پہلے جو انسان خلائی سفر پر گیا وہ روسی خلا باز یوری گگیرین تھا. سب سے پہلے اب خلا باز بھی جو گیا، اب انسان بھی جو ہوا میں گیا، خلا میں گیا، وہ بھی روسی تھا جس کا نام یوری گگیرین تھا. اس نے 12 اپریل 1961 کو زمین کے گرد ایک پورا چکر لگایا تھا. جو یوری گگیرین تھا اس نے 4 اکتوبر 1961 کو خلائی جہاز میں بیٹھ کر پوری دنیا کا چکر لگایا. یوری گگیرین کے کامیاب خلائی سفر سے سائنسدانوں کا حوصلہ بلند ہوا. جب یہ کامیابی سے واپس آیا تو اب سائنسدانوں کا حوصلہ بلند ہو گیا. تہند حوصلہ گو بلند. تم لگ یسنہ کہ گئی ات مز کامیاب. تم باسیو کہ گئی ات مز کامیاب کہ تم لگ مزید ام خاطر تجربہ کرنے، مزید جہاز ام خاطر سوزنے. تو انشاءاللہ گو باقی آئندس. آج گو فی الحال اتوی.